अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। खैबर पख्तूनख्वा में वजीर आला सोहेल आफरीदी की नामजदगी से लेकर इंतखाब तक और अब जिमनी सेनेट इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार खुर्रम ज़ीशान साहब का 91 वोट लेना बताता है कि खैबर पख्तूनख्वा की हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असेंबली इंटैक्ट है। दड़ाबंदी का चैप्टर फिलहाल क्लोज है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा सदर जुनेद अकबर साहब का कहना है कि कोई इस गलत में ना रहे कि सजाएं सुनाने और क्रॉस लगाने से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमजोर हो जाएगी। वक्त के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजीद मजबूत हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वक्त के साथ मजबूत से मजबूत तर होती जाएगी इंशाअल्लाह ताला। कोई ये गलतफहमी में न रहे कि इमरान खान साहब की जो है आप इस पे क्रॉस लगाएंगे या उसको इसी तरह सजाएं दे के उसके वर्कर को, उसकी क़ियादत को, इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमजोर होगी। नौ मुंतखब सेनेटर खुर्रम ज़ीशान साहब का इंतखाब जीतने के बाद गुफ्तगू करते हुए कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वर्कर का शुक्रगुजार हूँ। हमारा पहला हदफ इमरान खान की रिहाई और हमारा मकसद पाकिस्तान की खुशहाली है। हम ये जंग मैदान से ऐवान में लेकर जाएंगे। तमाम पीटीआई के वर्कर्स का मैं दिल से मशहूर हूँ। अल्लाह ताला से बस यही दुआ है कभी ऐवान का, इक़्तिदार का, कुर्सी का इनका बंदा न बनाना। हमारा मकसद पाकिस्तान का इस्तेहकाम, खुशहाली। मैदान से अब ये जंग इंशाअल्लाह हम ऐवान में भी लेकर जाएंगे। हमारा पहला हदफ इमरान खान की रिहाई है। ताम पीटीआई की हम आहंगी खैबर पख्तूनख्वा की हद तक ही नजर आती है। वफाक और पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अनगिनत बयानिए पाए जाते हैं और ओहदों की खींचातानी पार्टी मीटिंग से शुरू होकर सोशल मीडिया तक पहुंच जाती है। पंजाब में पार्टी की सूरत हाल यह है कि साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब के पुराने साथियों को ओहदों से बरतरफ कर दिया जाता है और खान साहब को वजाहत जारी करनी पड़ती है कि अहमद चट्टा और बिलाल एजाज मेरे पुराने और वफादार साथी हैं। मैंने उनकी बरतरफी के कोई अहकाम जारी नहीं किए। वो बड़े परेशान भी हुए थे। वफाक में हालात ये हैं कि इमरान खान साहब के कोऑर्डिनेटर्स की आपस में कोई कोऑर्डिनेशन नजर नहीं आती। सेनेट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडर बैरिस्टर अली जफर साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब खान साहब से मुलाकात की अपनी अपनी लिस्टें सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को भेज देते हैं। सलमान अकरम राजा साहब ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर रद्द हुए कहा कि 23 अक्टूबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट अब्दुल गफूर अंजुम साहब ने कहा कि वो सिर्फ सलमान अकरम राजा के दस्तखत शुदा नामों को दुरुस्त मानेंगे और चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने उन्हें ताकीद की कि मेरे दिए गए नामों की इमरान खान से मुलाकात कराई जाए। खान साहब के हुक्म के तहत मेरे साथ इंतजार पंजोथा और अली जफर साहब को भी लिस्टें देने का इख्तियार दिया गया था। मैंने अली जफर साहब को करीब 1 बजे व्हाट्सएप मैसेज किया कि सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल के एतराज को दूर करने के लिए इस हफ्ते मैं ही नाम भेज देता हूँ। तजवीज़ करदा नाम भी बता दिए। बाद में एक दूसरी लिस्ट अली जफर साहब ने जारी कर दी। लिस्टें भेजना एक मामूली अमल है। पार्टी का वकार हर फर्द की अना पर फोकियत रखता है। खान साहब मुलाकात का हक रखते हैं। सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल के पास कोई जवाज नहीं कि वो इमरान खान साहब से मुलाकात ना करवाए। उधर पीटीआई की सेनेटर मशाल यूसुफजई ने बजरिया ट्वीट सलमान अकरम राजा साहब पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि क्या आपको और हम सबको खान साहब ने मना नहीं किया था कि सोशल मीडिया पर इस किस्म की ट्वीट्स नहीं करनी। आप अगर खैबर पख्तूनख्वा ना भी आते तो भी सोहेल आफरीदी ने वजीर आला बन जाना था। आपकी ख्वाहिश पर आपको लीड दी गई, वरना आपको और हम सबको पता है खान साहब ने सख्त हिदायत दी हैं कि उनके होते हुए कोई खैबर पख्तूनख्वा में इंटरफेयर नहीं करेगा। आपसे क्या गिला करे, आप तो खान साहब का ट्वीट भी रीट्वीट नहीं करते। आप अगर खान साहब के बयानिए का वजन नहीं उठा सकते तो किसी और को जिम्मेदारी दे दें। पार्टी अहदेदारान के माबैन असर वज़ू की ये रसाखशी का जो शाखसाना है और वो ये है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा समेत किसी को भी इमरान खान साहब से मुलाकात की इजाज़त नहीं मिलती। सोहेल आफरीदी साहब का अडियाला जेल के बाहर मीडिया टॉक में कहना था कि अदालत से दस्तखत शुदा हुक्मनामा नहीं मिल रहा। हुक्मनामा मिल जाएगा फिर हम तौहीन दरख्वास्त दायर करेंगे। हम दीवारें तोड़ने वालों में से नहीं, आइन और कानून तोड़ने वालों को कटहरे में लाएंगे। हाई कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं वो साइन नहीं कर रहे थे और मैंने लेटर किया है तो आज उनको रिसीव हुआ है। तो उम्मीद है कि साइन शुदा ऑर्डर जो हैं वो मिल जाएंगे तो उस पर ही हम फिर तौहीन अदालत। हम दीवारें तोड़ने वाले नहीं हैं, हम आइन और कानून को तोड़ने वाले को इंशाअल्लाह ताला कानून के कटहरे में लाएंगे। हम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के साथ हैं। पंजाब में धड़ाबंदी के बायस सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब की कॉल पर कोई काबिल जिक्र एहतजाज नहीं हो सका और वफाक में खान साहब के नामजद अपोजिशन लीडर्स महमूद खान अचकजई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब की तकर्री अमल में नहीं आ सकी। जराए के मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब ने अचकजई साहब की साबका तकारीर का मतन भी तलब कर लिया है। वैसे अयाज सादिक साहब की खुद की माजी की तकारीर भी काफ़ी एंटी इस्टेब्लिशमेंट रही हैं।
बहरहाल स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गौहर खान साहब के दरमियान अपोजिशन लीडर्स के मुद्दे पर एक मुकालमा हुआ आज। गौहर खान साहब इस मुलाकात को किस तरह बयान कर रहे हैं, आइए सुनवाते हैं। मैं असम्बली आया था तो स्पीकर साहब भी मुझे मिले, इस तरह से मैंने उनसे आज भी रिक्वेस्ट की है अपोजिशन लीडर का वो नोटिफिकेशन हमारा कर ले, और उन्होंने फिर मुझे ये भी रिक्वेस्ट की कि मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मैं चाहता हूँ आप लोग असम्बली के जो कमेटीज है उसमें आप वापस आ जाए। मैंने उनको कहा ये खान साहब का ही फैसला है। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने तुर्किया की दरख्वास्त पर अफगान तालिबान से मुज़ाकरात दोबारा शुरू किए ताकि अमन को एक और मौका मिल सके। पाकिस्तान का मरकजी मुतालबा रहा है कि अफगान हुकूमत तहरीक तालिबान पाकिस्तान की कार्रवाइयों को गैर शरई करार देकर दहशतगर्द ग्रोहों को मुल्क बदर करे। बातचीत की गुज़िश्ता अदवार अफगान वफ्द को काबुल से आने वाली तालिबान की नई पुरस्रार हिदायत और तहरीरी मुआहदे पर दस्तखत से इनकार के बायस नाकाम हुए। अमन की कोशिशों में हमारी हुकूमत अफगान तालिबान से बातचीत के अलावा कबायली नुमाइंदीन के साथ जिरगे करके उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने में भी मसरूफ़ है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब के बाद आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने पेशावर में कबायली नुमाइंदीन के साथ जिरगा करके तालिबान और TTP के खिलाफ कार्रवाई में साथ देने पर खैबर पख्तूनख्वा की आवाम और नुमाइंदीन को खिराज तहसीन पेश किया। आर्मी चीफ का कहना था कि अफगानिस्तान समेत तमाम हमसायों के साथ अमन चाहते हैं, मगर तालिबान पाकिस्तान के दुश्मनों को सपोर्ट कर रहे हैं। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारक का मुज़ाकरात नाकाम होने की सूरत में कहना था कि अगर अफगानिस्तान की सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हुई तो इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। मुज़ाकरात के नाकाम होने के जिम्मेदार अफगान तालिबान हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जनाब सलमान अकरम राजा साहब। सलमान साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। सलमान साहब, आज और कल 2 रोज से नजर आ रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो ट्विटर पे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जो कुछ ट्वीट्स हो रहे हैं, आपकी जानिब से भी आज तवातर से बड़े मल्टीपल ट्वीट्स नज़र से गुजरे जहां पर आपने खान साहब के फैसले से मुताल्लिक, और आपको चूंकि हमने 2 रोज़ कबल खान साहब की हमशीरा की जानिब से भी उस वीडियो पैगाम में सुना था कि आप ही उनके एक मिजाज तर्जुमान की हैसियत से तमाम पैगामात आपके थ्रू आएगा। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ से मैं आगाज़ करना चाहूँगी इस बात का कि 2 लिस्टें सामने आई और बहुत कन्फ्यूजन जो है वो इस हद तक क्रिएट हो गई कि आज किसी की मुलाकात भी नहीं हो सकी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इख्तलाफात थे वो खुलकर सामने आ गए। ये कहाँ से आपके ख्याल में ये ट्रिगर हुआ और 2 लिस्ट क्यों आई है मंजर आम पर? देखिए, कोई इतना बड़ा मामला नहीं है। सोशल मीडिया पे चंद ट्वीट्स चल जाएं तो ये कौमी इशू नहीं बन जाता। किसी भी बड़ी पार्टी में ये मामला चलते रहते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए, एक लिस्ट मैंने जारी की क्योंकि पिछले हफ्ते जो अडयाला जेल के मुंतजिम हैं गफूर अंजुम साहब, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आगे ये कहा कि 24 मार्च 2025 के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले में ये लिखा है कि लिस्टें सलमान राजा जारी करेंगे, और चूंकि पिछले कुछ हफ्तों से लिस्टें सलमान राजा की तरफ से नहीं आई इसलिए हमने उनको तस्लीम नहीं किया। ये उनका मौक़िफ़ दुरुस्त नहीं, क्योंकि मुलाकात तो अक्टूबर 2024 से वो नहीं करा रहे, लेकिन चूंकि उन्होंने एक उज़र उठाया, मैंने कहा ठीक है मैं लिस्ट जारी कर देता हूँ, और इस हवाले से मैंने तमाम मुतल्लिका अफराद को बता दिया कि मैं लिस्ट जारी करने लगा हूँ, क्योंकि गफूर अंजुम साहब ने ये एतराज़ अदालत में उठाया और अदालत ने भी कहा मुझे कि आप लिस्ट जारी कर दीजिए। मैंने कहा ठीक है मैं कर देता हूँ जारी, मेरा नाम मौजूद है उन लोगों की लिस्ट में जो खान साहब ने दिया हुआ है जनवरी फरवरी से, कि जो उनसे मुलाकात के लिए लिस्टें जो हैं जारी कर सकते हैं। मुझे कोऑर्डिनेटर उसमें उन्होंने कहा और वो अदालत के फैसले में भी ये बात आ गई, तो मैंने एक लिस्ट जारी कर दी। लेकिन इस दौरान एक और लिस्ट भी जारी हो गई, जो अली जफर साहब पिछले 2 हफ्तों से लिस्टें जारी कर रहे थे उन्होंने भी कर दी, तो कोई मसला नहीं है। 4 नाम तो यकसां थे, और मेरी लिस्ट को तो खुद गफूर अंजुम साहब मान के गए थे अदालत में कि जो लिस्ट सलमान साहब की तरफ से आएगी हम उस पर अमल करेंगे। तो फिर अमल क्यों नहीं किया? नहीं हुआ ना आज भी अमल। तो इसकी ये कोई वजह नहीं है कि 2 लिस्टें थी इसलिए अमल नहीं हुआ। अमल तो वो पिछले कई महीनों से नहीं कर रहे। पर सलमान साहब, आज आपने अपनी ट्वीट में ये वाज़े अल्फाज में लिखा कि आपने गुज़िश्ता रोज भी अली जफर साहब को करीब कोई 1 बजे व्हाट्सएप मैसेज भी किया था और इससे आगाह किया था कि आपने लिस्ट जो है वो तैयार कर ली और आप नाम भेज रहे हैं। आपको उनका जवाब मौसूल नहीं हुआ था? चलो ये अंदरूनी बात है, बस ठीक है, वज़ाहत आपने ट्वीट की है। हाँ ठीक है, बस वज़ाहत जरूरी थी, मैंने कर दी कि किस तरह क्या टाइम सीक्वेंस था। तो ये बात अब वाज़े हो गई कि मैंने एक लिस्ट जारी कर दी थी, उसके बाद एक दूसरी लिस्ट आ गई, बस ठीक है। बस अब से सलमान साहब लिस्ट आपकी तरफ से जारी की जाएगी या जिस तरह नाम बताए जाते हैं हामिद खान साहब, अली जफर साहब, आपका नाम, बैरिस्टर गौहर साहब का नाम, इंतजार पंजोता साहब का नाम, तो कोई भी ये तो हमने आपस में फाहम तफहीम से ही करना है ना मामला। ये तो नहीं हो सकता कि 4 लोग 4 लिस्टें जारी कर दी।
تو چونکہ اس وقت جو ہائی کورٹ کا آرڈر ہے جس کا سہارا لیا سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے، اس میں جو نام لکھا ہوا ہے وہ میرا نام لکھا ہوا ہے، تو اس لیے ہم تشریح لے لیں گے عدالت سے اس کی، لیکن کوئی بڑی سلمان بات صاحب اس سے پھر کیا اخذ کیا جائے کہ افہام و تفہیم پر آپ پانچوں کے درمیان نہیں ہے؟ ہو جائے گی، کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، اس میں کوئی چودراہٹ کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی انا کی بات نہیں ہے، ایک معمولی سا یہ کام ہے، یہ ہو جائے گا۔ بس سلمان صاحب ایک اور، آپ نے جو ٹویٹ کے ذریعے، کیونکہ آپ یہ پبلک پلیٹ فارم پر آپ بات لے کر آ گئے ہیں تو سوال کرنا بھی آپ سے ضروری ہے، آپ نے جب کہا کہ خان صاحب نے جب سے سہیل آفریدی صاحب کو وزیر اعلیٰ نامزد کیا تو بعض کو سانپ سونگھ گیا، اور آپ نے پھر دوبارہ یہ بات دہرائی کہ مجھے نظر آیا کہ عمران خان صاحب کے فیصلے کو ناکام بنانے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ بتانا پسند کریں گے کہ بعض افراد کون تھے، کون ناکام بنانا چاہتا تھا عمران خان صاحب کے فیصلے کو؟ یہ تو پوری قوم کے سامنے کی بات علی اعلان یہ آیا، جو سرکاری حلقے ہیں ان کی جانب سے کہ ہم یہ نہیں ہونے دیں گے، ہمیں یہ نام قبول نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، تو میرا اشارہ تو ہر طرف ہو سکتا ہے نا، اس میں آپ کوئی مخصوص اشارہ مت ڈھونڈیے، ایک کوشش تھی، بالکل ایک کوشش تھی کہ عمل درآمد نہ ہو۔ سو اوپوننٹس آؤٹ سائڈ دا پارٹی اینڈ ود ان دا پارٹی، وہ تمام ایلیمنٹ شامل ہیں اس میں؟ جو میں نے کہنا تھا میں نے کہہ دیا، میرے الفاظ واضح ہیں، اس میں جو بھی مطلب آپ ڈھونڈنا چاہیں ڈھونڈ لیں، میں نے ایک بات کر دی ہے۔ رائٹ، سلمان صاحب یہ ضرور بتائیے، کیونکہ آپ کی ہی جماعت کی سینیٹر مشل یوسف زئی صاحبہ آج ایک طویل سی انہوں نے ٹویٹ کی اور انہوں نے آپ پہ کافی سنگین الزامات عائد کیے ہیں، بہت سارے سوالات انہوں نے ریز کیے ہیں، عادل راجہ سے وہ یو کے کی ایک ملاقات کا آپ کا حوالہ دے رہی ہیں جس پر وہ کہتی ہیں کہ ابھی تک آپ نے جواب نہیں دیا، وہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہتی ہیں کہ آپ اگر خیبر پختونخوا نہ جاتے جس طرح سے آپ نے کلیم کیا تھا اپنی ٹویٹ میں، تب بھی سہیل آفریدی صاحب نے وزیر اعلیٰ بن جانا تھا۔ چھوڑ دیں، دیکھیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں، لوگ بات کر دیتی ہیں، دینا ضروری نہیں ہوتا، وہ جو لوگ وہاں موجود تھے خیبر پختونخوا میں وہ جانتے ہیں، سہیل آفریدی صاحب جانتے ہیں، بابر سلیم سواتی صاحب جانتے ہیں، جنید اکبر صاحب جانتے ہیں، اسد کیسر صاحب جانتے ہیں، علی اصغر خان جو سیکرٹری جنرل ہیں کے پی جماعت کے وہ جانتے ہیں، جو پشاور کے صدر ہیں ارباب، اس لیے کوئی ایسا سلمان صاحب احمد چٹھا صاحب کو جو سینٹرل پنجاب کی پوزیشن سے ہٹانے کا معاملہ ہے وہ بھی چونکہ بہت زیر بحث ہے، یہ فیصلہ تھا کس کا اور آپ کو کس نے کمیونیکیٹ کنوے کیا تھا؟ یہ دیکھیے فیصلہ تو ظاہر جو چیف آرگنائزر ہیں، چیف کوآرڈینیٹر ہیں پنجاب، انہی کا تھا نا، نوٹیفیکیشن تو انہی کے دستخط سے جاری ہوا 16 اکتوبر کی رات، تو انہی کا فیصلہ تھا اور کسی کا فیصلہ تو نہیں تھا، اور یہ تو کمیونیکیٹ ہو گیا کیونکہ وہ نوٹیفیکیشن تو کوئی چھپی ہوئی ڈاکیومنٹ نہیں تھی، پبلک ڈاکیومنٹ تھی، اس کو سوشل میڈیا پہ بھی ڈالا گیا، تو فیصلہ تو انہی کا تھا، تو اس فیصلے کی کمیونیکیشن تو سوشل میڈیا کے ذریعے ہو گئی، جب اگلے دن صبح ہم اٹھے تو یہ معاملہ سامنے تھا، تو یہاں ایشو یہ نہیں ہے کہ یہ کس کا عمران خان فیصلہ صاحب تھا۔ کا تو فیصلہ ہی نہیں تھا، ڈاکٹر عظمیٰ کہہ رہی تھی کہ عمران خان صاحب تو پریشان ہوئے تھے یہ سن کے۔ جی اب سوال صرف یہ تھا کہ کیا یہ فیصلہ عمران خان صاحب کی ہدایت پہ کیا گیا یا جو چیف آرگنائزر پنجاب ہیں، چیف کوآرڈینیٹر، انہوں نے اپنا استحقاق استعمال کرتے ہوئے یہ فیصلہ کیا، وہ اپنے استحقاق سے بھی یہ فیصلہ کر سکتی تھی، تو یہ ایک سوال پیدا ہو گیا کہ یہ فیصلہ خان صاحب کے حکم پر ہوا یا ان کے حکم کے بغیر ہوا، تو یہ ایک ایشو ظاہر ہے۔ جب عظمیٰ بی بی آئی ہیں پرسوں خان صاحب سے مل کے تو انہوں نے ایک بات کی، اس کی وجہ سے یہ ایک معاملہ کھڑا ہو گیا، اور اس سے پہلے یہ ہوا تھا کہ 17 تاریخ کو جب یہ بات سامنے آئی تو میں نے ایک ٹویٹ کی کہ میری موجودگی میں ایسا کوئی حکم خان صاحب کی طرف سے نہیں آیا تھا، لہٰذا اس فیصلے کی توثیق خان صاحب سے لے لی جائے گی، لیکن میری اس کے بعد مجھ سے ملے وہ لوگ جو مجھ سے پہلے اس دن خان صاحب سے مل چکے تھے اور کچھ گفتگو کر چکے تھے، اس میں ہماری جو پنجاب کے اسپوکس پرسن ہیں علی عمران صاحب، مبشر اعوان صاحب، وہ ملے، عہدیدار ہیں وہ بھی پنجاب پی ٹی آئی کے ذمہ دار اشخاص ہیں، انہوں نے مجھے مل کر کہا کہ ان کی موجودگی میں اور ان کے ساتھ گفتگو میں عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا تھا یا یہ حکم دیا تھا کہ احمد چٹھا صاحب کو ہٹایا جائے، لہٰذا ان کو ہٹا دیا گیا ہے۔ تو جب انہوں نے یہ تصدیق کر دی اور ذمہ دار اشخاص ہیں دونوں، نوٹیفائڈ آفس بیئررز ہیں، تو اس کے بعد مجھے ماننا پڑا کہ ٹھیک ہے یہ پھر عمران خان صاحب کا فیصلہ ہے ان کی گواہی پر،
اور ساتھ ہی مجھے یہ بھی کہا گیا کہ اگر جو نئے آفس بیئرر ہیں جن کو سینٹرل پنجاب میں عہدہ دیا گیا ہے ان کو تسلیم نہ کیا گیا تو سینٹرل پنجاب میں اور پورے پنجاب میں تعطل پیدا ہو جائے گا. لہٰذا میں نے دوسری ٹویٹ کر دی جس میں میں نے کہا کہ ٹھیک ہے اب وہ اپنا کام شروع کریں. ان کو نوٹیفائی چونکہ کر دیا گیا ہے نئے صدر سینٹرل پنجاب کو تو کوئی بڑی بات نہیں تھی. لیکن اب جب یہ ایک بیان آ گیا عظمیٰ بی بی کا, آپ کی دوبارہ بات ہوئی مبشر اعوان صاحب اور علی عمران صاحب سے؟ پھر نہیں, میری دوبارہ بات نہیں ہوئی. تو جب یہ بیان آ گیا عظمیٰ بی بی کا تو پھر یہ ایک سوال اٹھ کھڑا ہوا. اس کی وضاحت اگلے چند دنوں میں ہو جائے گی. میں اس بارے میں مزید کچھ نہیں جانتا. سو یہ پروب یعنی کہ یہ ابھی پروب پارٹی سطح پر ہو رہا ہے یہ معاملہ؟ دیکھیے پروب ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہاں اس حد تک ہے کہ خان صاحب کی ہدایت جو ہے وہ ٹھیک کمیونیکیٹ ہوئی یا نہیں کمیونیکیٹ ہوئی. خان صاحب نے کہہ دیا کہ آئندہ ان کی جو ہدایات ہیں وہ ایک چینل انہوں نے مرتب کر دیا کہ میرے ذریعے وہ کمیونیکیٹ ہوا کریں گی. تو یہ بات میں سمجھتا ہوں اب بہت اہم نہیں رہے گی آئندہ کے لیے. پر لیکن سلمان صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ جب اناؤنسمنٹ باہر آئی اور ریلے ہوا یہ میسج کہ آپ ہی ان کے مجاز ایک ترجمان ہوں گے جو کہ کنوے کریں گے پارٹی لیڈرشپ کو بھی اور عوام کو بھی, تو آپ کو ایک ہنڈرنسز یا آبسٹیکلز یا ایک بیک لیش کا آپ کو سامنا کرنا پڑے گا فرام ود ان دا پارٹی؟ دیکھیے وہ تو ہوتا ہی ہے نا. جب بھی خان صاحب کسی کے بارے میں کوئی اچھے الفاظ ادا کرتے ہیں یا کسی کو کوئی ذمہ داری دیتے ہیں تو ایک ہوتا ہے کہ فطری سا عمل ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ اس سے خوش نہیں ہوتے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن جو زیادہ اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب تک رسائی میری کس حد تک ممکن ہوگی. اگر وہ رسائی ممکن نہیں ہوتی تو پھر ایک چینل جو ہے اس کے کام کرنے میں ظاہر ہے دشواری پیش آئے گی. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ معاملات آگے کیسے چلتے ہیں. اور آپ کو لگ رہا ہے چونکہ آج وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب چوتھی بار بھی وہ ملاقات نہیں کر سکے, دونوں لسٹ اگر کنسیڈر کی جائے تو اس کے مطابق کوئی بھی ان سے ملاقات نہیں کر سکا, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ایک تعطل برقرار رہے گا؟ اور یہ کیوں, کون بینیفٹ کرنا چاہ رہا ہے اس سے سلمان صاحب؟ ظاہر ہے جو انتظامیہ ہے, جو سرکار ہے, جو پشت پناہ ہیں وہی بینیفٹ کرنا چاہ رہے ہیں نا. خان صاحب کو تنہائی میں ڈال کر ان تک رسائی روک کر مقصد یہی ہوتا ہے کہ پارٹی کے اندر انتشار پیدا ہو, پارٹی کے اندر جو ہے ابہام پیدا ہو. تو یہ ایک سوچی سمجھی حکمت عملی ہے جس کے تحت کچھ سوشل میڈیا ہینڈل بھی جو ہیں اس بات کو بڑھاوا دیتے ہیں. پی ٹی آئی کے اندر مخالفت بڑھ گئی, انتشار بڑھ گیا, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, جیسے کوئی قومی سطح کی خبر ہے. لیکن مقصد اس کا بالکل یہی ہوتا ہے اس رسائی کو روکنے کا خان صاحب تک کہ ابہام پیدا ہو, باتیں واضح نہ ہوں اور یہ موقع ملے اس بیانیے کو بنانے کا کہ پارٹی میں بہت انتشار ہے. تو یہ ایک سوچی سمجھی حکمت عملی ہے. صرف وہ ہینڈلز ہی نہیں ٹویٹ کر رہے ہوتے, جب پارٹی کی لیڈرشپ کی جانب سے بھی ٹویٹ سامنے آتی ہے تو تب بھی وہ ضرور انڈر ڈسکشن یہ معاملہ آئے گا. وہ ٹھیک ہے, ضرور آئے لیکن دیکھیں یہ چیزیں ہیلتھی ہیں. ایک کوئی اگر الزام لگاتا ہے, اگر کوئی کہتا ہے کہ میں عادل راجہ سے یا کسی سے کہیں ملا تو اس کا جواب تو آ جانا چاہیے نا. کہ تو آپ بتا دینا برملا کہ آپ کی ملاقات میں تو نہیں ملا نا, میں نے تو کہہ دیا کہ نہیں ملا. مجھے اب کوئی جو الزام لگا رہے ثبوت تو اس سے دینا ہوتا ہے نا. اگر آپ ایسے ہی کوئی الزام لگا دیں, میں کہہ دوں الینا شگری جو ہے وہ جا کے ملی ہے ایلان مسک سے, تو مجھے دینا ہوگا نا ثبوت, یا وہ جا کے ملی ہے کسی اور سے. تو جو الزام لگا رہے ہیں ثبوت تو وہ انہی پر ہے, کیونکہ آپ کے اوپر تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ ری ٹویٹ بھی نہیں کرتے ہیں عمران خان کے, اور یہی سینیٹر صاحبہ کہہ رہی ہیں. پر سلمان صاحب آگے بڑھتے ہیں, مجھے ضرور بتائیے گا کہ ایک خوف آپ کو لگتا ہے کہ کسی بھی ممکنہ احتجاج, پاکستان تحریک انصاف کوئی احتجاج کی تیاری کر رہی ہے, کیونکہ ایک تھاٹ پریویل کر رہا ہے کہ سرکار جو ہے وہ اس بات سے بھی بہت خائف ہے کہ آپ لوگ اگر تو نومبر میں کوئی احتجاج کرتے ہیں تو سہیل آفریدی صاحب کی اگر ملاقات ہو گئی وہ پھر ایک مزید ایک اگریسو سٹانس پہ جا کے ایک احتجاج ایگزیکیوٹ کرنے کی طرف آپ لوگ آ جائیں گے. دیکھیے میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ جو انتظامیہ ہے یا یہ جو فارم 47 سرکار ہے ان کے کیا خدشات ہیں, لیکن اس وقت ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہے. رائٹ. سلمان صاحب آج گوہر صاحب کی, ایاز صادق صاحب اسپیکر قومی اسمبلی سے بھی جو ملاقات ہوئی تو اس میں انہوں نے چکزئی صاحب کی اس نوٹیفیکیشن سے متعلق دریافت کیا جس پر ایاز صادق صاحب نے کہا کہ آپ لوگ کمیٹی میں واپس آ جائیں. سو کمیٹی پہ واپس جانے پہ کوئی ریویو کی کوئی پاسبلٹی ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. جب تک عمران خان صاحب سے کوئی مشاورت نہیں ہوتی تو یہ ممکن نہیں ہے. ایک فیصلہ ہو چکا ہے, وہ فیصلہ عمران خان صاحب سے مشاورت کے بغیر تبدیل نہیں ہوگا.
تو وہ تو بالکل ایک غیر متعلق بات ہے. اس بات سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ لیڈر آف دی اپوزیشن جس کی حمایت میں اپوزیشن کی اکثریت اپنا اظہار کر چکی ہے باقاعدہ دستخط کے ساتھ ایک دستاویز جو ہے ہاں وہ دے دی گئی ہے اسپیکر قومی اسمبلی کو, تو اس میں تاخیر کی کوئی وجہ نہیں ہے. فی الفور محمود خان اچکزئی صاحب کو لیڈر آف دی اپوزیشن قومی اسمبلی میں اور علامہ ناصر کو سینٹ میں نوٹیفائی ہونا چاہیے. رائٹ. اور چونکہ آج 2 روز کی بلکہ یہ ڈیولپمنٹ تھی کہ اسپیکر صاحب نے اچکزئی صاحب کی بھی جو تمام تقاریر ہیں اس کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے, اور وہ شاید ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں کہ کوئی فوج مخالف عدلیہ مخالف ان کی کوئی تقریر نہ ہو. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ سلمان صاحب 2 سوال میرے مزید اور سہیل آفریدی صاحب سے متعلق, وہ کنٹیمپٹ فائل کرنے کے لیے عدالت سے جو دستخط شدہ حکم نامہ ہے وہ اب تک نہیں مل رہا. آپ کو لگتا ہے کہ ڈیلیبریٹلی یہ حکم نامہ روکا جا رہا ہے؟ دیکھیے نئے حکم نامے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. 24 مارچ 2025 کا فیصلہ موجود ہے, اسی کی بار بار توہین ہو رہی ہے. ہمیں اگر نیا حکم نامہ نہیں بھی ملتا تو ہم اس پچھلے حکم کی بنیاد پہ بھی توہین عدالت کی درخواست دائر کر سکتے ہیں. تو کیوں نہیں ہوئی سلمان صاحب ابھی تک پھر توہین عدالت کی درخواست جمع ہوئی ہیں؟ دیکھیں 10-12 درخواستیں دائر ہوئی ہوئی ہیں. یہ 1 اپریل سے ہوئی ہوئی ہیں. یہ تمام اس دن لگی ہوئی تھیں پچھلے جمعرات, لیکن ان کو نہیں سنا گیا اور ایک حکم زبانی کیا گیا کہ آپ ہمارے فیصلے پر عمل کریں اور ان کو ملوائیں. راجہ صاحب جو لسٹ دیتے ہیں ان کی لسٹ میں موجود لوگوں کی ملاقات کرائیں. یہ بات کہہ کر عدالت اٹھ گئی, لیکن باقاعدہ ہیئرنگ جو ہے آرڈر شیٹ شاید نہیں مرتب ہوئی, لیکن وہ فیصلہ تو موجود ہے. آج کے بعد اب ہم بالکل آج جو ہوا ہے, آج چونکہ میرے دستخط سے ایک لسٹ چلی گئی تھی, ہر عذر جو تھا سپرنٹینڈنٹ صاحب کا وہ اس کا ہم نے ازالہ کر دیا تھا, تو اب ہم بالکل درخواست دیں گے. رائٹ. سلمان صاحب اور آخری سوال, وزیر مملکت برائے قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک صاحب کہہ رہے تھے کہ صوبے کے جو وزیر اعلیٰ ہیں کیونکہ یہ کانسٹیٹیوشنل ان کی ڈیوٹیز ہوتی ہیں, اگر وہ انہیں ادا نہ کریں یا ادا کرنے میں تاخیر نظر آئے, ادا کرنے سے وہ قاصر ہوں, تو پھر ایک آئینی راستہ بھی موجود ہے. وہ کہتے ہیں کہ بے شک وہ ایک جو ہے وہ ایک بہت پسندیدہ عمل نہیں ہے, لیکن آرٹیکل 234 والا بھی پھر ایک راستہ ہے جو کہ اپنایا جا سکتا ہے, اینڈ دس آپشن از ویری مچ دیر. آپ کو لگتا ہے کہ اس کی کوئی نوبت آئے گی اور یہ آرٹیکل 234 دیکھیں ہر قسم کی بے وقوفی, ہر قسم کی آئینی جو غیر اخلاقی حرکات ہیں وہ تو ہو ہی رہی ہیں, لیکن اس کا جواز کوئی نہیں ہوگا. کابینہ انشاءاللہ آج کل میں بن جائے گی اور جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں وہ اپنے تمام فرائض جو ہیں سر انجام دیں گے. رائٹ. بہت شکریہ سلمان صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان صاحب اس وقت ہم سے گفتگو کر رہے تھے. آپ نے ان کی گفتگو سنی. پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو تمام معاملات ہیں اس کے حوالے سے تفصیلاً انہوں نے بتایا کہ لسٹ جو ہے جنہوں نے جاری کرنی ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب ہی ہیں. ڈاکٹر عظما نے اگلے دن جب عمران خان صاحب کا پیغام ریلے کیا تھا اس میں بھی جو ترجمان بتایا گیا تھا وہ بھی سلمان اکرم راجہ صاحب ہی ہیں, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور عوام تک جو ہے وہ عمران خان صاحب کا پیغام ریلے کریں گے, پہنچائیں گے. اور جس قسم کے معاملات جس طرح سے چلائے جا رہے ہیں وہ بہرحال نظر آ رہا ہے کہ ڈیلیبریٹلی کچھ اس قسم کے اٹیمپٹس کیے جا رہے ہیں, اور جہاں پر اگر تو کسی کی کوششیں پاکستان تحریک انصاف میں بہت پازیٹیو نظر آئیں تو ان کے حوالے سے کافی ایک بیک لیش کا سامنا ان افراد کو کرنا پڑتا ہے. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے.